बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सदीक जान साहब, बहुत शुक्रिया कीमती वक्त के लिए। मुद्दे बहुत सारे हैं, ख़ास तौर पे अलीमा खान साहिबा ने जो पार्टी क़यादत को चार्जशीट किया, तमाम रहनुमाओं के वकला जो हैं ख़ास तौर पे उनके नाम ले लेके उनको चार्जशीट किया और बड़े सवालात जो हैं इस हवाले से खड़े कर दिए हैं। मॉरिशस सियासत की तहरीक इंसाफ मुखालफत रही है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मामलात जो हैं वो अब पार्टी क़यादत की बजाय, सियासी रहनुमाओं की बजाय अलीमा खान जो हैं उनके हाथ में जा रहे हैं, या चले जाने चाहिए? इस हवाले से आपकी राय क्या है, इसके ऊपर भी ज़रूर बात कीजिएगा। और दूसरा, लास्टली, सुहेल अफरीदी गुज़िश्ता रोज़ काफ़ी एक्टिव रहे थे, हाई कोर्ट गए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट गए, हमने देखा कि एक दरख्वास्त जो है वो मुकर्रर हो गई, उसके ऊपर एक फ़िलहाल फ़ैसला जो है वो भी आ गया है। तो अब क्या देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में क्या कोई रिलीफ की सूरत हाल बनेगी? होने क्या जा रहा है इमरान खान साहब के हवाले से? बहुत शुक्रिया। देखें असद चौधरी साहब, आपके जो 3 सवाल हैं, मैं शुरू करूँगा ये जो आपका आखिरी सवाल है उससे, कि सुहेल अफरीदी साहब और अलीमा खानम साहिबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, दबाव बढ़ाया और उसके नतीजे में ये हुआ कि केसेस तो इमरान खान साहब के जो है वो लग गए, यानी एक आज लग गया है, एक सोमवार को लग गया है। ये मैं बहुत डिटेल से एक्सप्लेन कर चुका हूँ फैसलाबाद खर साहब के इंटरव्यू में, लेकिन मुख्तसर दोबारा बता देता हूँ। आज की जो हो सकता है जब आपकी ये वीडियो अपलोड हो तब तक उसकी समाअत हो चुकी हो। देखें, 3 तरह की चीज़ें हैं इमरान खान साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग। एक, इमरान खान साहब की जो नीचे से सज़ाएँ हुई हैं ट्रायल कोर्ट से, तोशाखाना 2 में और अलकादिर में, उनकी मेन अपीलें हैं जिनमें ये कहा गया है कि अदालत डिटेल्ड आर्गूमेंट सुने, दलाइल सुने, तमाम हमारे मौक़िफ़ का भी जायज़ा ले, अदालती जो फ़ैसला उसका भी जायज़ा ले, जो प्रोसिक्यूशन का केस है उसका भी जायज़ा ले। और अदालत, हम यानी इमरान खान कह रहे हैं कि मैं ये समझता हूँ कि मेरे ख़िलाफ़ केस झूठा है, मुझे सजाई गई सज़ा गलत है और मैं ये समझता हूँ कि मुझे बाइज़्ज़त बरी किया जाए। ये है मेन अपील। अच्छा, मेन अपील में डिटेल्ड आर्गूमेंट्स होते हैं, 12, 14, 15, 20 तक समातें हो सकती हैं। तो इमरान खान साहब के मामले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह किया है कि जनाब मेन अपीलें तो हम अपनी उसकी टर्न पे लेंगे, अपनी बारी पे लेंगे, कि पहले अगर 2020 की कोई अपीलें पेंडिंग है पहले वो सुनेंगे, फिर 21 वाली, फिर 22 वाली। ये सब एक ड्रामा है। अच्छा भाई, दूसरी तरफ मौक़िफ़ ये है कि जिस तरह से इमरान खान का केस तेज़ी में चलाया गया, या तो वहाँ पर भी जब केस चलाया गया इमरान खान का, तो या तो ये होता ना कि इमरान खान का केस मिसाल के तौर पर 2023 में था तो अदालत के पास पेंडिंग था 2015 का। तोशाखाना की मिसाल ले लें भाई, तोशाखाना का इमरान खान के ऊपर केस बन रहे हैं 2023-24 में, उनके फैसले आ गए हैं। जो आसिफ अली जरदारी और इन सारों के ऊपर 2018 से पहले के हैं, उनके फैसले नहीं आए। तो उधर भी तो आप उसको आउट ऑफ टर्न ना चलाते ना, उधर भी आप उसको एक तरतीब से चलाते। खैर, ये हो गई मेन अपील। दूसरा ये होता है कि जब तक मेन अपील नहीं लगती तो उस वक्त तक एक दरख्वास्त दायर की जाती है जिसको कहा जाता है कि सज़ा मुअत्तल कर दें, आप जो कैदी है उसको रिहा कर दें ज़मानत पर, ताकि यह है कि जब मेन अपील आप अगर सुनते हैं 2 साल बाद और आप उसको बाइज़्ज़त बरी कर देते हैं तो उसके 2 साल कौन लौटाएगा? तो दूसरा है ज़मानत की दरख्वास्तें, सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तें। इमरान खान साहब की ना तो मेन अपीलें लग रही हैं, ना इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तें लग रही हैं। ये तीसरी एप्लीकेशन लगी है इमरान खान साहब की, जो आज लगी हुई है, जो सोमवार को अब लगेगी। एक अलकादिर की आज लगी हुई है और बताया जा रहा है कि तोशाखाना 2 जो है वो मंडे को लगेगी। उसमें इमरान खान साहब ने कहा है, उनके वकीलों ने, कि इमरान खान का केस जल्दी सुना जाए। इस दरख्वास्त के ऊपर आज समाअत है। आज अदालत ये फैसला करेगी कि हाँ अर्ली हियरिंग करनी है या नहीं करनी है तो कब करनी है। तो ये कोई इतना को गैर मामूली रिलीफ नहीं है। हाँ, इससे ये ज़रूर फ़ायदा होगा इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को, कि एक एक्टिविटी जनरेट होती है, फैमिली आती है, वकला आते हैं, अदालत में गहमा गहमी होती है, केस हाईलाइट होता है, इंटरनेशनल मीडिया तक बात जाती है, एम्बेसी तक बात जाती है, पूरे मुल्क के अंदर एक नैरेटिव बनता है, बात होती है। इस हद तक ये बात दुरुस्त है, इस हद तक ज़रूर उनको फ़ायदा होगा। और दबाव तो बड़ा है, ऐसा नहीं है कि दबाव नहीं बढ़ा। सुहेल अफरीदी साहब के जाने से, अलीमा खानम साहबा के जाने से, डॉक्टर उज़मा साहिबा, नौरीन नियाज़ी साहबा, इनके जाने से। अच्छा, दूसरा, अब आ जाते हैं आपके सवाल पर कि अलीमा खानम साहिबा की जो गुफ्तगू है और उसके बाद अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के बारे में भी क्या उनके यही ख्यालात होंगे और उनके बारे में भी ये रवैया होगा। एक तो मैं आपको बता दूं कि पहले मैं बात कर लेता हूँ। देखें, अलीमा खानम साहिबा, मैं तो बड़े दिनों से कह रहा था कि इमरान खान की बहनों के सब्र का पैमाना लबरेज़ हो रहा है और वो किसी वक्त भी फट पड़ेंगी और वो पार्टी को खरी खरी सुना देंगी, और वही हुआ है। देखें, मैं कल की आपको बात बताता हूँ। कल 10 बजे का टाइम था, तो सरप्राइज़ दिया सुहेल अफरीदी साहब ने। पुलिस और सारे ये तैयार थे 10 बजे के लिए। वो 9 बजे से पहले पहुंच गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अच्छा, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब पहुंचे, हम वहीं पे थे, मैं था, साकिब बशीर साहब थे। मीडिया को भी नहीं अंदाज़ा था कि वो इतने जल्दी आएंगे, तो ज़ाहिर है 9:30 बजे आजकल अदालत शुरू होती है। सुहेल अफरीदी साहब 9 बजे से पहले पहुँच गए। अच्छा, मैं और साकिब बशीर साहब नोट कर रहे थे, हम बाहर बैठे थे,
کورٹ روم کے باہر بیٹھے تھے. جب سہیل آفریدی صاحب آئے تو پولیس کے جو اعلیٰ افسران جو وہاں پہ موجود تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جو جن کی دوڑیں لگ گئیں، وہ کالز کر کے مختلف جگہوں پہ بتا رہے تھے. اب مختلف جگہوں سے مراد میں یہ ہے کہ مجھے نہیں پتہ کس کس کو بتا رہے تھے، ہمیں نہیں پتہ کس کو، بس یہ پتہ ہے کال ملتی تھی، السلام علیکم سر، سہیل آفریدی آئے ہوئے ہیں اور اس کے باقی لوگوں کو تو ہم نے روک لیا ہے گیٹ پہ. سہیل آفریدی اور اس کے جو اس کا سٹاف ہے وہ سر کورٹ روم کے اندر بیٹھے ہیں. جی سر، جی ڈوگر صاحب کو بتا دیا سر. اوکے سر، اللہ حافظ سر. پھر دوسرا، جی وہ بتانا تھا، میں فلاں بات کر رہا ہوں، وہ بتانا تھا کہ سہیل آفریدی آئے ہوئے ہیں، وزیر اعلیٰ کے پی، یہ لوگ ان کے ساتھ ہیں، باقی لوگوں کو روک لیا ہے اور بس یہ بتانا تھا. اوکے سر، اللہ حافظ. تیسری، مسلسل فون، پتہ نہیں یار سہیل آفریدی نہ ہوا کو پتہ نہیں کوئی خود کو جیکٹ پہن کے کوئی آ گیا ہے کہ ہر طرف بتانا ضروری ہے کہ جی کوئی پتہ نہیں کوئی خودکش حملہ آور آیا ہوا ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں. اچھا، ڈسٹ ڈوگر چیمبر میں تھے، خیر وہ آئے، لیکن سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ کمرہ عدالت میں کون کون موجود تھا؟ سہیل آفریدی صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، خالد یوسف چودھری صاحب، 2 خواتین وکلا تھیں اور ایک اعظم سواتی صاحب آئے. چلیں ہم اس کو فرض یہ کر لیتے ہیں کہ ٹائم ہی 10 بجے کا تھا تو 9 کا تو پتہ ہی نہیں گیا تھا پارٹی کو، چلیں ہم یہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ ان کو دے دیتے ہیں. لیکن جب یہ سارا ایپیسوڈ ہوا کمرہ عدالت کے اندر سہیل آفریدی کے ساتھ جو جسٹس ڈوگر نے کیا، یہ کوئی 10:15 منٹ کی بات ہے. 10 بجے تک تو پہنچ جانا چاہیے تھا. چلیں اگلی بات پہ آتے ہیں کہ گیٹ پہ رجسٹرار نے منع کر دیا بقول پولیس والوں کے کہ آپ نے کسی کو نہیں آنے دیا. جب ہم باہر نکلے، ایک تو جب ہم کورٹ روم سے نکل کے اور نیچے رپورٹرز روم میں آئے جہاں پہ میڈیا ٹاک کی سلمان اکرم راجہ صاحب نے اور بیسٹر سلمان صفدر صاحب، سہیل آفریدی صاحب نے، تو وہاں پہ اس وقت عمران خان صاحب کی بہنیں بھی آ گئیں. تو عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ جو ہیں وہ تھے قاسم زمان صاحب تھے اور اون عباس بپی صاحب تھے. اس کے بعد جب ہم باہر نکلے، مجھے جو نظر آئے وہ ٹوٹل 4 لوگ نظر آئے. ہاں 2 سے 3 لوگ مجھ سے اگنور ہو گئے ہوں تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن 4 لوگ نہیں ہو سکتے جو مجھ سے اگنور ہوئے ہوں. یعنی 4 کے تو میں نام آپ کو بتا رہا ہوں، ان کے علاوہ اگر کوئی اگنور ہوئے ہوں گے تو 2-3 اگنور ہوئے ہوں گے، 4 اگنور نہیں ہو سکتے. اور 4 کون سے موجود تھے؟ شاہد خٹک صاحب موجود تھے، سمابی طاہر صاحب موجود تھیں، جمال احسن صاحب جو میاں والی سے ایم این اے وہ موجود تھے، اور سمابی طاہر. یہ 4 لوگ موجود تھے. کتنے بجے؟ تقریباً کوئی میرا خیال ہے کوئی 10:30 پونے 11 بجے. آپ دیکھیں 10 بجے کا ٹائم ہے اور 10:30 پونے 11 بجے کے جو میں آپ کو ٹائم بتا رہا ہوں، اس وقت باہر 4 لوگ صرف آئے ہوئے تھے. اس کا مطلب ہے باہر بھی نہیں آئے کورٹ روم کے اندر. تو چلیں ہم مان لیتے ہیں کہ آپ کو روک لیا. تو اب اگر اس کے بعد بھی علیمہ خانم غصہ نہ کریں تو کیا کریں بتائیں مجھے؟ ان کے بھائی کی صحت کا معاملہ ہے اور وہ کیا غلط بات کر رہی ہیں. باقی جو آپ کا ایک سوال ہے، میں یہ نہیں سمجھتا کہ علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں ان کو وہ کوئی پارٹی میں ان کو کوئی رول ملنے جا رہا ہے. دیکھیں بہت سے لوگ عمران خان صاحب کو یہ بات کہتے ہیں، اب ظاہر باہر بات کرتے ہیں، اب حالات ایسے بن گئے ہیں کہ اس بات میں بڑا ایک اس میں لاجک بھی آ گئی ہے کہ عمران خان کو کسی فیملی ممبر کو ہی جو ہے وہ لیڈ پوزیشن باہر دینی چاہیے. لیکن عمران خان اس چیز کے بہت خلاف ہیں. عمران خان کیونکہ وہ کہتے ہیں موروثی سیاست اور ان ساری چیزوں کے. لیکن علیمہ خانم جو ایکٹیو ہوئی ہیں وہ اپنے بھائی کی صحت کو لے کر ہوئی ہیں، اور انہوں نے جو پارٹی کو کھری سنائی ہیں وہ کیا سنائی ہیں اور کیوں سنائی ہیں. دیکھیں پس پردہ بات چیت تو چل رہی تھی، حکومت کے ساتھ بات چیت چل رہی تھی، اور یہ بات درست ہے کہ بتایا گیا تھا کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل لایا جا رہا ہے، پھر ان کو رکھا جائے گا. پھر یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ چلیں جی ایک فیملی ممبر کو بھی ہم الاؤ کر دیتے ہیں، لیکن پھر وہ ان میں سے کچھ بھی نہیں ہوا. اچھا دیکھیں یہ اب حکومت کیا کہہ رہی ہے یا ادھر سے اداروں کے جو قریبی لوگ ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جی وہ یہ دلیل دیتے ہیں کہ جی جب ادارہ اسٹیبلشمنٹ اس بات پہ مان گئی تھی کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل لائیں گے، اور عمران خان کی جو ہے وہ ایک فیملی ممبر لیکن وہ قاسم زمان ہوں گے، وہ ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا. تو مجھے بتائیں کہ جب عمران خان کو لانا تھا، مطلب ہم مان لیتے ہیں، چلو ان کی بات ایک لمحے کے لیے ہم فرض کر لیتے ہیں کہ بہنوں نے مسئلہ کیا اور اس کے بعد انہوں نے نہیں لائے. یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ اگر عمران خان صاحب کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، بہنیں اتفاق کریں یا نہ کریں، مانے نہ مانے، آپ ان کا ٹریٹمنٹ تو کرائیں. آپ ان کا ٹریٹمنٹ ہی نہیں کروا رہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نہ بلاتے قاسم زمان کو، آپ نہ بلاتے بہنوں کو، آپ عمران خان کے ایک اس کو بلا لیتے، ڈاکٹر کو بلا لیتے، ڈاکٹر فیصل سلطان کو، ڈاکٹر عاصم یوسف کو، ان کو بلا لیتے. آپ ان کو بلا کے شفا انٹرنیشنل میں ان کے سارے معائنہ کروا لیتے، سارے چیک اپ کروا لیتے، ٹیسٹ رپورٹیں ان کو دے دیتے. ساری اس دباؤ میں سے، اس غبارے میں سے ہوا نکل جانی تھی، سارا دباؤ ختم ہو جانا تھا. لوگ بھی کہتے کہ نہیں یار آپ یہ زیادتی ہے، ٹھیک ہے کہ فیملی ممبر کوئی نہیں تھا لیکن ایک ڈاکٹر تو موجود تھا، کوئی تو دلیل ہوتی. یہ کیا اس چیز کا لاجک ہے کہ عمران خان کو نہ تو شفا انٹرنیشنل لانا ہے جہاں تمام سہولیات ہیں،
نہ ان کے ذاتی معالجین وہاں پہ ہوں گے، نہ ان کی بہنیں وہاں پہ ہوں گی. اور اصل مسئلہ وہ ہے جو ڈاکٹر عظمیٰ کہہ رہی ہیں کہ، اور جو ڈاکٹر عاصم یوسف کہہ رہے ہیں کہ وین میں کلاٹنگ ہوئی. آپ نے وہ جو کلاٹ CRVO جو بیماری کا نام بتایا جا رہا ہے اس کا تو آپ نے چلے ٹریٹمنٹ ہم مان لیتے ہیں کہ آپ نے، چلے ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ آپ نے کر دیا، کہ آپ نے انجیکشن لگا دیا، لیکن وہ کلاٹنگ ہوئی کیوں؟ کیا کوئی ڈائگنوز کیا گیا؟ نہیں کیا گیا. اور یہ ڈاکٹر عثمان نے کہا ہے کہ اس سے تو ان کی دوسری آنکھ بھی خدا نخواستہ خطرے میں ہے. اور دوسرا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ فالو اپ آپ کیا کریں گے، اس کا کیا ٹریٹمنٹ ہوگا. تیسرا، کیا وہ انوائرمنٹ ٹھیک ہے ان کے لیے جس انوائرمنٹ میں آپ نے ان کو رکھا ہوا ہے. چوتھا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے بلڈ ٹیسٹ نہیں ہو رہے، اگر ہو رہے ہیں تو ان کی رپورٹس کہاں پہ ہیں، ان کا سارا معائنہ کیوں نہیں کیا جا رہا. فیملی کو خدشہ ہے کہ خدا نخواستہ ان کو سلو پوائزننگ تو نہیں کی جا رہی. تو یہ صورتحال ہے. اس لیے علیمہ خانم اب کھل کے سامنے آئی ہیں. اور تحریک تحفظ پاکستان کے حوالے سے آپ کا ایک سوال تھا، دیکھیں اس میں کل تحریک تحفظ پاکستان کی قیادت ساری اکٹھی ہوئی ان کے گھر، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے گھر. میری اطلاع یہ ہے کہ وہاں پہ یہ ڈسکس ہوا ہے کہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، محمود ثنا چکدئی صاحب، عمران خان صاحب کی بہنوں سے ملیں اور ان سے مل کے اور ان چیزوں کو ڈسکس کریں. اور اس میں سب متفق ہیں کہ صحت کے معاملے کے اوپر اتھارٹی فیملی ہی ہے. بالکل فیملی کی مشاورت سے چیزیں کی جائیں، لیکن اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے کہ آپشنز کیا کیا ہیں تاکہ فیملی مکمل طور پہ اس معاملے میں آن بورڈ ہو. تو بہرحال میرا خیال ہے کہ آج اگر یہ ملاقات ہو جاتی ہے عمران خان صاحب کی بہنوں کی اور تحریک تحفظ پاکستان کی قیادت کی، تو پھر جو ہے وہ چیزیں تھوڑی سی جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں گی. ورنہ تو ظاہر ہے معاملات بہت ہی زیادہ خراب ہیں. بالکل ٹھیک صدیق جان صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.